اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عارف پانی کا باٹل دے دینا دکان میں دو ضربی ذکر لا الہ الا اللہ کا ذکر ہوگا. تمام لوگ اپنی آنکھ بند کر کے اپنے قلب پہ اپنے جسم پہ توجہ دے کر ذکر کریں. ٹھیک ہے؟ تین مرتبہ درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا تقبل منا الفاتحة إلى العالمين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم تقبل منا هذه العرس المباركة اللهم تقبل منا هذه العرس المباركة اللهم تقبل منا هذه العرس المباركة اللهم تقبل حسناتنا وتجاوز سيئاتنا بحق سيدنا محبوب رحمه الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله تعالى على خير خلقه وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين رب لا إله إلا الله Oh, my God.
Thank you.
Thank you.
Rang mera
I'm not afraid.
Hey!
रफ्ता रफ्ता जिंदगी का अब पता लग जाएगा आज महबूब मिल गए Thank you.
I'm
Gracias.
बच्चे बाहर, बच्चे बाहर, हल्लू हल्लू, बच्चे बाहर निकलो, बाहर चलो, हाँ जी पकड़ो, मदार के फोटो उतारना बंद करो बाबा, मदार के फोटो उतारना बंद करो, बाटा हमें मदार के फोटो उतारना बंद करो, बाहर निकल के फोटो उतारो, बाहर के लड़के के फोटो محبوبي يا رحمه الله آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللأستاذين ولمشايخنا آمين. ولمن حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء آمين. والمؤمنين والمؤمنات آمين. والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات آمين. إنك سميع قريب مجيب الدعوات آمين. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة آمين. اللهم بلغ مرادنا وحصل مقاصدنا مقاصد الدين والدنيا والآخرة آمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا آمين. ويقينا صادقا آمين. وقلبا خاشعا آمين. ولسانا ذاكرا آمين. وعلما نافعا آمين. وعملا تقبلا آمين. وصحة كاملة آمين. وشفاء من كل داء ورزقا واسعا آمين. وعمرا طويلا وبركة كاملة آمين. ورحمة كاملة آمين. وتوبة نصوحة آمين. وتوبة قبل الموت آمين. وراحة عند الموت آمين. ومغفرة ورحمة بعد الموت آمين. والعفو عند الحساب آمين. والفوز بالجنة والنجاة من النار آمين. يا عزيز يا غفار آمين. يا إله العالمين آمين. يا الله آج ہم نے حضرت سیدنا محبوب یا رحمة الله تعالی علیہ کا عرش شریف کا اہتمام کیا ہے آمین. یا اللہ ہماری اس اہتمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین. جو کچھ بھی ہم نے حضرت محبوب پیا کے لیے کیا ہے وہ تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول کرتے ہوئے آمین. اس کا ثواب حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی روح مقدسہ کو پہنچا آمین. تمام انبیاء تمام صحابہ تابعین تبع تابعین کی روح مقدسہ کو پہنچا آمین. حضور پاک کی روح مقدسہ کو پہنچا آمین. حضرت غریب نواز کی روح مقدسہ کو پہنچا آمین. اور بالخصوص بالخصوص حضرت سیدنا محبوب پیا رحمہ اللہ کی روح مبارکہ کو اس کے صحابہ دارین پہنچا آمین. بالخصوص حضرت سیدنا محبوب پیا رحمہ اللہ کی روح مبارکہ کو اس کے صحابہ دارین پہنچا آمین. حضرت سیدنا مطہر پیا کی روح مقدسہ کو اس کے صحابہ دارین پہنچا آمین. حضرت برہان الدین شاہ حضرت صاحب پاشا کی روح مقدسہ کو اس کے صحابہ دارین پہنچا آمین. اور بالخصوص والد محترم حضرت سیدنا یوسف الدین شاہ رحمہ اللہ کی روح مبارکہ کو اس کے صحابہ دارین پہنچا آمین. حضرت بابا شہاب الدین سرکار کی روح مقدسہ کو اس کے آمین. اس دنیا میں جتنے کل اولیاء اللہ بزرگان دین ہیں اللہ ان تمام کی ارواح مقدسہ کو اس کے صحابہ دارین پہنچا آمین. اس دنیا میں جتنے مرحومین ہیں اللہ ان تمام کی ارواح کو اس کے صحابہ دارین پہنچا آمین. ان تمام کے صدقے بالخصوص حضرت سیدنا محبوب پیا کے صدقے ہم تمام کے گناہوں کو معاف فرما آمین. ہم تمام کے خطاؤں کو درگزر فرما آمین. ہم تمام کے نیکیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین. ہم تمام کے خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین. جانے انجانے میں کسی قسم کی کوئی غلطی یا سہو ہو جاتی ہو تو اسے معاف فرما آمین. یا اللہ ہم تمام کے ظاہر کو شریعت مطہرہ اور ہم تمام کے باطن کو طریقت منورہ سے آراستہ فرما آمین. یا اللہ ہم تمام کے اوپر رحم و کرم کا معاملہ فرما آمین. ہم تمام کے گھروں میں عمروں میں رزق میں مال میں دعاؤں میں اور زندگی کے ہر قدم میں کامیابی و کامرانی اور رحمت برکتوں کا ہونا نصیب فرما آمین. ہم تمام کو تمام آفات و بلائیہ سے حفاظت عطا فرما آمین. ہم تمام کے دل میں اولیاء اکرام کی محبت عطا فرما آمین. یا اللہ ہم تمام کو نیک راہ پہ چلنے والا بنا آمین. یا اللہ ہم تمام کو دین و دنیا دونوں جہاں میں کامیابی و کامرانی عطا فرما آمین. یا اللہ ہم تمام کے اوپر بے انتہا کرم نوازی فرما آمین. یا اللہ بالخصوص حضرت سیدنا محبوب پیا کے بے انتہا فیض و برکات سے ہم تمام کو مستفید فرما آمین. ہم تمام کے اوپر رحم و کرم کا معاملہ فرما آمین. ہم تمام کے اوپر رحمت برکتوں کا معاملہ فرما آمین. یا اللہ جو کچھ مانگ لیے وہ بھی عطا فرما آمین. جو کچھ مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما آمین. یا اللہ بالخصوص یا اللہ یہ پدہ شاپور جو گاؤں ہیں یہاں پہ ہم مسلمان اور ہمارے ہندو بھائی سب یکجہتی کے ساتھ سب ایک ساتھ رہتے ہیں اسی طرح ان میں محبت قائم فرما آمین. اسی طرح آپس میں محبت رہنے والا بنا آمین. آپس میں محبتوں کو بانٹنے والا بنا آمین. آپس میں محبتوں کو اور مزید آگے بڑھانے والا بنا آمین. گاؤں میں رحمت برکتوں کا نزول فرما آمین. گاؤں میں بے انتہا کرم
نوازی فرما. حضرت سیدنا محبوبیہ کی بے انتہا نظر ان تمام کے اوپر ہمیشہ جاری و ساری فرما، اور بالخصوص حضرت محبوبیہ کی جو خدمات کیے ہے ہمارے واجد بھائی جو خدمات کیے ہیں، یا اللہ ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، بے انتہا خصوصی رحمت برکتوں سے انہیں مالا مال فرما، ان کو دین و دنیا دونوں جہاں کی نعمتوں سے سرفراز فرما، ان کے ظاہر کو اور باطن کو کامیابی و کامرانی کے مراحل پہ پہنچا، یا اللہ تمام ان کے اوپر بے انتہا کرم نوازی فرما، بے انتہا رحمت برکتوں کا نزول فرما، یا اللہ بالخصوص ہم تمام کے اوپر بے انتہا کرم نوازی فرما، یا اللہ بالخصوص ہمارے درمیان ہمارے جو پولیٹیکل لیڈر ہے جو ٹی پرکاش گوڑ صاحب ہے ہمارے درمیان، یا اللہ ان کی سروس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ انہیں اجر عظیم عطا فرما، یا اللہ ان کے اوپر بھی رحم و کرم کا معاملہ فرما، ان کے اور ان کے تمام ٹیم کے اوپر بے انتہا کرم نوازی فرما، ان تمام کے اوپر رحمت برکتوں کا نزول فرما، ان کی خدمات کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما. وہ صاحب بڑے عقیدت سے، تمام اولیاء کرام سے بڑی عقیدت سے چاہتے ہیں، بڑی عقیدت سے حاضری دیتے ہیں، یا اللہ ان کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کی محبت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کی عقیدت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، بے انتہا طور پہ اولیاء کرام کے فیضان کو ان کے اوپر جاری و ساری فرما، انہیں دین و دنیا دونوں جہاں میں کامیابی و کامرانی عطا فرما، یا اللہ جو کچھ مانگ لیے وہ بھی عطا فرما، جو کچھ مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما. ہماری اس دعا کو حضرت سیدنا محبوبیہ کے صدقے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. سرکار ہم آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، سرکار ہماری حاضری کو قبول فرمائے، ہمارے اس اہتمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، مجھ سے شریف کے اہتمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے. سرکار ہم تمام کے اوپر رحم و کرم کا معاملہ فرمائیے، ہم تمام کے اوپر بے انتہا کرم نوازی فرمائیے، ہم تمام کے اوپر بے انتہا کرم نوازی فرمائیے، ہم تمام کے ظاہر کو بھی سنوار دیجئے، ہم تمام کے باطن کو بھی سنوار دیجئے، ہمارے ہم تمام کے اوپر بے انتہا کرم نوازی فرماتے ہوئے ہم تمام کو رحمت برکتوں سے مستفید فرمائیے، ہمارے گھروں میں، عمروں میں، رزق میں، مال میں، دعاؤں میں، عبادات میں، اور زندگی کے ہر قدم میں کامیابی و کامرانی رحمت برکتوں کا ہونا نصیب فرمائیے، دین و دنیا دونوں جہاں کے معاملات میں کامیابی و کامرانی عطا فرمائیے. سرکار آپ کی محبت میں جتنے حضرات یہاں پہ موجود ہیں ان تمام کے دلوں میں جتنی خواہشیں، مرادیں، تمنائیں ہیں ان تمام کو پورا فرمائیے، ان تمام کو تمام دونوں جہاں کے آفات و بلائیہ سے حفاظت عطا فرمائیے، ان تمام کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے، ان کے اوپر بے انتہا کرم نوازی فرمائیے. ہم تمام کو اپنی بارگاہ میں خصوصی طور پہ بے انتہا کرم نوازی سے فرماتے ہوئے اس دنیا میں بھی کامیابی عطا فرمائیے، قبر میں بھی کامیابی عطا فرمائیے، بروز محشر میں بھی کامیابی و کامرانی عطا فرمائیے. ہماری اس معروضے کو حضور غوث پاک کے صدقے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیے. سرکار بہت سارے لوگ آپ کی بارگاہ میں معروضہ رکھنا چاہتے ہیں، جیسے یہ صاحب نے کہا ہے کہ محمد عمران صاحب 6 سال سے پچھلے بیمار ہے، ان کے اوپر کرم نوازی فرمائیے، ان کے اوپر رحم و کرم کا معاملہ فرمائیے، انہیں صحت و عافیت عطا فرمائیے، ان کی ہر بیماری کو دور فرمائیے. اسی طرح جتنے حضرات ہمارے درمیان موجود ہیں ان کی جتنی بھی خواہش مرادیں ہیں ان تمام کو بھی پورا فرمائیے، ہم تمام کے اوپر رحم و کرم کا معاملہ فرمائیے، ہماری عقیدتوں کو قبول فرمائیے، ہماری محبت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے، ہمارے اس اہتمام میں کسی قسم کی کوئی غلطی یا سو ہو گئی ہو تو اسے معاف فرمائیے، ہماری اس التجا کو اپنی بارگاہ میں حضور غوث پاک کے صدقے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیے. سرکار جو کچھ مانگ لیے وہ بھی عطا فرمائیے، جو کچھ مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرمائیے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. شاہپور شاہپور میں اندر پوچھو محبوب کیا Yeah.
Thank you.
Yeah.
عن الكير كير عن الكير يا غوث يا عظم يا غوث يا عظم قطع النوافي قطع النوافي قطع النوافي قطع النوافي قطع النوافي قطع النوافي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سلام عليكم اللهم صل سلام عليكم مارے بابا جی خالی